नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। चार बहुत अहम खबरें हैं, उन पर बात करेंगे। पहली बात तो ये है कि आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन मरहला वार हो रहे हैं, किस जमात को फ़ायदा हो रहा है। नवाज़ शरीफ का जलसा हुआ, नवाज़ शरीफ ने क्या फरमाइश की, उस पर बात करेंगे। पेट्रोल पंप्स कह रहे हैं जी कि हम तो हड़ताल कर रहे हैं। अगर वो हड़ताल करने में कामयाब हो गए तो इस मुल्क में पहिया जाम हो जाएगा, कोई अशियाए खुरोनोश, कोई ज़रूरत की चीज़ें लोगों को नहीं मिलेंगी। फिर क्या होगा, उस पर बात करते हैं। भारत में काकरोच जनता पार्टी ने मोदी हुकूमत की धज्जियाँ बिखेर दी हैं। वो जो इनक्रेडिबल इंडिया, शाइनिंग इंडिया के नारे लगाते थे, अब दुनिया से मुंह छुपाते फिर रहे हैं। वहाँ असल सूरत हाल क्या है, उस पर बात करेंगे। पाकिस्तान ने फाइनली अमेरिका ईरान तनाज़े में अब ईरान को अल्टीमेटम दे दिया है और उनसे कहा है कि भाई हमारी हो गई है बस, अब अगर कोई इस तरह की हरकत हुई तो उसके आप ज़िम्मेदार होंगे। किस वजह से पाकिस्तान ने इस बयान को दिया, इस पर बात करेंगे। आपसे दरख्वास्त है इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हर वीडियो आपको बर वक्त मिलती रहे। अच्छा जनाब, कल मुजफ्फराबाद में बड़ा जलसा था नवाज शरीफ साहब का और लोगों की बड़ी तादाद वहाँ पर मौजूद थी। मरीम नवाज़ भी वहाँ पर मौजूद थी और लोग इतनी तादाद में एक मुस्बत सरगर्मी में शामिल लोगों को देखकर हैरान भी हुए, वरना तो कश्मीर से बड़ी मायूस कुन खबरें आ रही थी। लेकिन कल पॉलिटिकल सरगर्मी हुई, बहुत अच्छी वहाँ पर रौनक लगी और फिर जो ऐलानात किए गए वो बड़े ज़बरदस्त थे। मतलब 10 ग्रीन बसें दी गई हैं मीरपुर को और फिर मुजफ्फराबाद को, और फिर साथ में 15 व्हीकल्स वाले हॉस्पिटल दिए गए हैं, 5000 लैपटॉप दिए गए हैं। नवाज शरीफ का स्टाइल है वो इसी तरह लोगों में तकसीम करते हैं, वो देने वाले बनते हैं हमेशा। फिर एक उन्होंने बड़ी मासूम ख्वाहिश का इज़हार किया जिसका बड़ा शुगर लगा हुआ है, वो ये है कि उन्होंने कहा कि मैं शहबाज शरीफ साहब से कहूँगा कि मुझे आज़ाद कश्मीर का वज़ीर आज़म बना दें। तो लोग इसको ये भी कह रहे हैं चूँकि चौथी दफ़ा वो वज़ीर आज़म नहीं बने, लिहाजा आज़ाद कश्मीर के वज़ीर आज़म बनने पर ही गवारा करेंगे। लेकिन ये अज़राए तफन्नुन बात की और कश्मीरियों को ये बात बड़ी पसंद आई। एक और बात बहुत इम्पॉर्टेंट है कि नवाज शरीफ के मौजूदगी में किसी और शख्स का इस्तकबाल नहीं होता। बड़े बड़े लीडर हैं, ख्वाजा आसिफ, फयाज सादिक, राना सनाउल्लाह, एहसन इकबाल, किसी की दाल नहीं गलती। लेकिन कल नवाज शरीफ की तकरीर के बाद जिस तरह मरीम नवाज़ का इस्तकबाल हुआ तो इसका मतलब है उस नवाज शरीफ को एक सियासी वली अहद मिल चुका है। इंतखाबात जो हैं अब मरहलावार होंगे। ये कहा यह जा रहा है कि नून लीग की बड़ी दानिशमंदाना पॉलिसी है। आपने देखा होगा कि सरदार याकूब थे और उन्होंने फ़ैसला किया था कि भाई एक लेटर लिखा था इलेक्शन कमीशन को कि हालात ठीक नहीं है तो आप प्लीज़ ये इलेक्शन मुलतवी कर दें। उन्होंने मुलतवी तो नहीं किए लेकिन मरहला वार कर दिए। अब 3 मरहले हैं। पहला मरहला है कि मीरपुर में 27 जुलाई को होंगे, मुजफ्फराबाद में 2 अगस्त को होंगे और साथ ही महाजन नशिस्तों पर भी इंतखाबात हो जाएंगे। और जो सबसे ज़्यादा जहाँ पर इख्तलाफात हैं, पूंछ का जो इलाका है वहाँ पर जो है वो 12 अगस्त को हो जाएंगे। फ़ायदा नून लीग को ये होगा कि मीरपुर में नून लीग की वाज़ेह अक्सरियत है, वो वहाँ से जीत जाएंगे। फिर जो 2 अगस्त को मुजफ्फराबाद में और महाजर सीटों पर इलेक्शन होगा वो भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। महाजर नशिस्तों पर ज़्यादातर नून लीग ही कामयाब होती है, मुजफ्फराबाद में भी नून लीग के अच्छे नंबर आ सकते हैं। अब इमेजिन कीजिए कि ये 2 इंतखाबात हो चुके हैं, तीसरे मरहले की तरफ बढ़ रहे हैं। अब बात और तरह पहुंच चुकी होती है, अब इलेक्शन की सरगर्मियां चल रही होंगी, ये डिसाइड हो रहा होगा वज़ीर कौन बनेगा, वज़ीर आज़म कौन बनेगा, किसको कितने वोट पड़े। तो पूंछ का जो इलेक्शन है वहाँ पर आसानी हो जाएगी, लोगों के जहन से तक़रीब का उनसर निकल जाएगा और तामीर की तरफ वो बढ़ना शुरू हो जाएंगे। तो वहाँ पर लगता है कि चीज़ें बेहतर हो जाएंगी। जॉइंट एक्शन कमेटी की जो करंट सूरत हाल है, लोग तो बैठे हैं, जाते हैं, आते जाते, इस तरह की वहाँ सिचुएशन है। लेकिन जॉइंट एक्शन कमेटी को अब एक फेस सेविंग चाहिए। इतना बड़ा उन्होंने फियास्को क्रिएट किया और बना कुछ भी नहीं, तो उनको एक फेस सेविंग चाहिए होती है, तो वो फेस सेविंग ज़रूर देनी चाहिए। सियासी जमातों का ये काम है कि वो उन्हें फेस सेविंग दें, मार कुटाई ना करें, फेस सेविंग दें, उनको एक ऐसे बाइज़्ज़त तरीके से वहाँ से उठने का रास्ता दें कि जिसके बाद उनके लिए मसला ना रहे। तो ये वहाँ की सूरत हाल है और मुझे यूँ लगता है कि अब
چیزیں کشمیر میں درست سمت میں جا رہی ہیں۔ اب ذرا دوسری بات کی طرف آ جاتے ہیں جی کہ چیئرمین آل پاکستان پیٹرول پمپ ایسوسی ایشن نے کل رات سے دھمکیاں دینا شروع کر دی ہیں کہ بھائی جان ہم تو پیٹرول پمپ بند کر دیں۔ پیٹرول پمپ بند ہو جاتے ہیں تو ملک بند ہو جاتا ہے، کوئی گاڑی نہیں چل سکے گی، گاڑیاں رستے میں کھڑی ہوں گی اور کیا سچویشن ہوگی۔ تو اس سچویشن میں نہ شاعر خورو پہنچ سکیں گی نہ کچھ۔ مسئلہ کیا ہے، اس معاملے کو جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ پہلے تو بات یہ ہے کہ اس مسئلے میں عوام کے بارے میں کوئی نہیں سوچ رہا۔ یہ مسئلہ تین قوتوں کے درمیان ہے، ایک حکومت ہے، دوسرا پیٹرول پمپ مالکان ہے، اور تیسرا جو ہے وہ لوگ ہیں جو پیٹرول کے ڈیلرز ہیں یا پیٹرولیم کمپنیز ہیں۔ ان تینوں کے درمیان پروفٹ شیئرنگ پر اختلاف ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ ہر روز پروفٹ کا یہ قیمت کا فیصلہ ہوتا ہے۔ سسٹم نیا ہے، لوگوں کو بھی سمجھ نہیں ہے کہ اس سسٹم سے کیسے ڈیل کرنا ہے، لہٰذا روز اختلافات پیدا ہو رہے ہیں۔ حکومت چاہتی ہے کہ انہیں لیوی کی مد میں زیادہ ملے، پیٹرول پمپ مالکان چاہتے ہیں ان کو زیادہ پروفٹ ملے، اور جو پیٹرولیم کی کمپنیاں ہیں وہ چاہتے ہیں کہ پروفٹ کا زیادہ سے زیادہ حصہ ان کے پاس آئے۔ یہ جنگ چل رہی ہے۔ اس جنگ میں قطعاً کوئی عوام کے بارے میں نہیں سوچ رہا۔ اگر آپ کو یہ لگ رہا ہے کہ عوام کی کسی کو بہت فکر ہے تو یہ آپ یو آر بیڈلی مسٹیکن۔ کاکروچ جنتا پارٹی انڈیا میں کیا کر رہی ہے؟ کاکروچ جنتا پارٹی بنی کیسے؟ انڈیا میں ہائی کورٹ کے ایک جج تھے، انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ دی غیر ذمہ دارانہ سی کہ عوام کا کیا ہے یار، یہ تو عوام کاکروچ ہے۔ امریکہ میں بیٹھے ایک انڈین نوجوان نے اسی وقت کاکروچ جنتا پارٹی کے نام سے ایک پارٹی رجسٹر کروا لی، اور پھر اس کے جھنڈے تلے لوگ اکٹھے ہوتے گئے۔ اور اب یہ صرف جین زی کی پارٹی نہیں رہی، اب اس کے اندر بالی ووڈ کے سٹار، ہالی ووڈ کے سٹار، کانگریس اور بہت سارے لوگ شامل ہو گئے ہیں۔ تو یہ جو ہے بہت بڑا ایشو بن گیا ہے۔ انکریڈیبل انڈیا اور شائننگ انڈیا کیا بھرکس نکل گیا ہے۔ اب جب لوگ منظر دیکھ رہے ہیں، نوجوانوں کو مارا جا رہا ہے، پیٹا جا رہا ہے، قتل کیے جا رہے ہیں، پولیس گرفتار کر رہی ہے، تو یہ بڑی تکلیف دہ صورتحال وہاں پر ہو رہی ہے۔ اچھا، اس میں آپ نے یہ دیکھا کہ کاکروچ جنتا پارٹی جو ہے وہ کیسے، ان کا مطالبہ کیا ہے؟ بڑی حیرت انگیز چیز سے یہ فسادات پھوٹے ہیں۔ وہ اس طرح پھوٹے ہیں کہ بھائی ایجوکیشن ریفارم پر میڈیکل کے ٹیسٹ ہونے تھے، میڈیکل کے ٹیسٹ ہوئے، بعد میں 10 دن کے بعد پتہ چلا پرچہ تو لیک ہوا تھا، کہ دوبارہ لیں گے۔ اب وہاں پر لوگوں نے فیس جمع کرائی ہوئی تھی، بچوں نے محنت کی ہوئی تھی، وہ کہتے ہیں کہ نہیں یہ نہیں ہو سکتا، اس پہ فساد کھڑا ہوا۔ یہ بہت معمولی سی بات ہے، پاکستان میں تو ہر دوسرے دن پرچے لیک ہو رہے ہوتے ہیں۔ تو اس ساری صورتحال سے اتنا بڑا فیاسکو بن گیا۔ یہ آگ ساری دنیا میں، سارے انڈیا میں اب پھیل رہی ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ انڈیا میں سینس آف ڈیپریویشن بہت ہے، احساس محرومی بہت ہے۔ لوگوں کو اپنے مذہبی حقوق نہیں مل رہے، اقلیتوں کے ساتھ برا سلوک ہو رہا ہے، نچلی جات کے ہندوؤں کے ساتھ جس طرح کا رقیق سلوک ہو رہا ہے اس کی شاید لفظوں میں بیان کرنا مشکل ہے۔ مودی حکومت صرف ہندوتوا کا نعرہ لے کے چل رہی ہے، ان کے علاوہ ہندوؤں کے علاوہ کوئی انسان ہے ہی نہیں۔ تو انہوں نے ایک عجیب، ایک ایکسٹریمسٹ حکومت بنائی ہے۔ نام تو یہ لیتے ہیں سیکولرزم کا، یہ نہ سیکولر ہے، نہ شائننگ ہے، نہ انکریڈیبل ہے، اور یہاں پر لوگ جو ہیں بہت زیادہ پسے ہوئے ہیں۔ اچھا، یہ اسٹوڈنٹ کی کیمپین ہے، اسٹوڈنٹ کی تحریک ہے۔ اسی طرح کی تحریک ہم نے دیکھی بنگلہ دیش میں، اسٹوڈنٹ نے آغاز کیا اور پھر حسینہ واجد جیسی جابر خاتون کو جانا پڑا۔ اور اس میں بات یہ ہے کہ جبر بہت طویل مدت ہو جاتا ہے۔ حسینہ واجد کو حکومت کرتے 15 سال ہو گئے تھے، اور ساتھ ہی اس پہ حکومت کرتے مودی کو بھی 13 سال ہو گئے، تب اس طرح کا لاوا پھوٹتا ہے۔ آخر میں بات کرتے ہیں کہ پاکستان نے ایران کو فائنل الٹیمیٹم دے دیا، اور وزارت خارجہ کی سٹیٹمنٹ آئی جنہوں نے واضح طور پر کہہ دیا کہ بھائی ہمیں اب اگر کسی پاکستانی جھنڈے والے جہاز کو نقصان پہنچا، یا یمن سے حوثیوں نے، ان باغیوں نے سعودی عرب کے کسی جہاز کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی، تو ہماری طرف سے اب آپ جنگ کا اعلان سمجھیں۔ اور پاکستان نے کہا کہ ایسی سچویشن میں پاکستان ریٹیلیٹ کرے گا، سختی کے ساتھ کرے گا۔ سعودی عرب ہماری ریڈ لائن ہے، اس پہ کوئی سمجھوتا نہیں ہو سکتا، اور پاکستان اب جو کرے گا اس کی دو وجوہات ہوگی۔ ایک، پاکستان اپنا دفاع کرے گا، ایک
پاکستان اس ارض مقدس کا دفاع کرے گا۔ آنے والے دنوں میں مجھے نہیں لگتا کہ پاکستان اور ایران کے تعلقات بہت اچھے رہ سکیں گے، لیکن اس میں قصور ان پاسداران انقلاب کا ہوگا جو صہیونی ایجنڈے کے تحت مسلم امہ کے اتحاد کو پارا پارا کرنا چاہتے ہیں، جو اسرائیل پر حملہ نہیں کر رہے، مسلم ممالک پر حملہ کر رہے۔ فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔